नाज़रीन किराम, इस वीडियो में जुमला मसालिक के जय्यद उलमा व सिक्का रावियों की जानब से पेश करदा मुस्तनद हक़ाइक़ का जामे इहाता करते हुए निचोड़ निकाला गया है कि इस साने के क्या मुहर्रिकात थे, असल में क्या हुआ, किसका कितना कसूर था, कौन हक पर था और कौन बातिल था। तमाम वाक़यात का तसलसल के साथ मोतबर ज़राए से इहाता किया गया। आप लाजमी तौर पर मुकम्मल वीडियो देखें और कमेंट्स में हमारी रहनुमाई फरमाएं कि अगर इस काविश में कोई कमी रह गई हो तो मुकम्मल की जा सके, कोई गलती हो गई हो तो दूर की जा सके, और मुकम्मल इकसात के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि इस सिलसिला की हर आने वाली वीडियो का आपको बर वक्त नोटिफिकेशन मिल सके। शदीद मर्ज किताब न लाते हुए जब अमीर माविया का इंतकाल हुआ तो यजीद उस वक्त शहर हम्स का हाकिम था। इंतकाल से कबल अमीर माविया ने अपने बेटे यजीद के नाम एक वसीयत तहरीर की, जिसका मतन यूं था कि अल्लाह ताला ने हर चीज को एक मुकर्रा वक्त के लिए पैदा किया है। अगर किसी को इस दुनिया में हमेशा रहना होता तो उसके पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते। मैं तुझे एक ऐसी वसीयत करता हूँ कि अगर इस पर अमल पैरा रहेगा तो हमेशा कामयाब रहेगा। अहले शाम का खूब ख्याल रखना, जब तुझे तेरे दुश्मन घेर लें तो उनको अपने दुश्मनों के सामने ले आना। अहले हिजाज में से जो भी तेरे पास आए उससे नेकी से पेश आना। मैंने तेरे लिए बहुत से ममालिक पर कब्जा किया है, लेकिन 4 इश्खास की निस्बत डरता हूँ कि वो तेरी बैत न करेंगे। अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर वो दुनिया प्रस्त है, उसकी ख्वाहिशात पूरी करते रहना। अब्दुल्ला बिन उमर गो कि वो आखिरत में मगन है, लेकिन फिर भी उससे बाखबर रहना। अब्दुल्ला बिन जुबैर एक चालाक आदमी है, अगर तुमसे जंग करे तो उससे जंग करना, अगर सुलह करे तो सुलह कर लेना। हुसैन बिन अली को लोग जंग के लिए दावत देंगे, अगर तुम उन पर कामयाब हो जाओ तो रसूल अल्लाह से उनकी निस्बत का ख्याल रखना, क्योंकि तुम्हें मालूम होना चाहिए कि उनके वालिद तुम्हारे वालिद से बेहतर और उनके जद तुम्हारी जद से बेहतर, उनकी वालदा तुम्हारी वालदा से बेहतर हैं। उधर यजीद की यह कैफियत थी कि वो अपने वालिद की मौत के खौफ से बहुत परेशान था, न रात को सोता था न दिन में आराम करता था। जब एलची मौत का पैगाम लेकर यजीद के पास पहुंचा तो उसने कहा, क्या माविया का इंतकाल हो गया? एलची ने कहा, हाँ। इस पर यजीद ने शेर पढ़ा कि खौफ से मेरा कलेजा बाहर आ गया। मैंने पूछा, तुझ पर हलाकत हो, इस कागज में क्या लिखा है? उसने कहा कि खलीफा बीमारी से मर गया है। और यजीद कहता है, मुझे जमीन घूमती मालूम हुई कि जैसे मजबूत सतून गिर गए हों। इसके बाद यजीद 3 रोज तक घर से बाहर नहीं निकला। चौथे दिन यजीद मिंबर पर गया। ये उसके लिए पहला मौका था कि अपने बाप की जगह पर बैठा और यूं गोया हुआ, लोगों, माविया बिन सुफियान का इंतकाल हो चुका है। अगर अल्लाह उसको अजाब दे तो उसके गुनाह की वजह से देगा, अगर बख्श दे तो वो रहमान और रहीम है। इसके मरने के बाद मैंने खिलाफत का ये ओहदा पाया है। मुझे तुम लोगों से एहसान करने और तुम्हारी गलतियों से दरगुजर करने की वसीयत की गई है। खुदा की कसम, मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं है। इसके बाद यजीद ने हाकिम मदीना वलीद बिन उतबा को एक खत लिखा कि ए अबा मोहम्मद, जिस वक्त मेरा ये खत तू पढ़े तो आम लोगों से मेरी बैत ले और इन 4 इश्खास अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर, अब्दुल्ला बिन उमर, अब्दुल्ला बिन जुबैर और हुसैन इब्ने अली से खसूसी तौर पर बैत हासिल कर। मेरा ये खत उन्हें दिखा, जो बैत पर तैयार ना हो तो उसका सर इस खत के जवाब के हमरा मुझे भेज। ये खत 16 शाबान को मदीने पहुंचा। वलीद ने जैसे ही ये खत पढ़ा तो उसने फौरन मरवान बिन हकम को अपने पास बुलवाया, जो कि इससे पहले माविया की जानिब से हुकूमत के ओहदे पर फाइज था। मरवान ने वलीद को मशवरा दिया कि फौरी तौर पर इन 4 इश्खास को अपने पास बुलाकर बैत और अतात की दावत दो। अगर रजामंद हो जाएं तो ठीक, अगर इनकार करें तो इन्हें कत्ल कर दो, क्योंकि अगर इन लोगों को माविया की मौत की खबर हो गई तो हर एक अपने लिए हुकूमत का तलबगार हो जाएगा। वलीद ने एक एलची भेजा। एलची को लोगों ने बताया कि ये 4 हजरात इस वक्त पैगंबर खुदा के मज़ार पर मौजूद हैं। एलची ने इन सब को वलीद का पैगाम दिया कि वलीद तुम 4 से मिलना चाहता है, जिस पर इन्होंने एलची से कहा कि इस वक्त तुम वापस चले जाओ। चुनाचे वो वापस हो गया। हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर ने इमाम हसन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से दरियाफ्त किया कि ए फर्जंद रसूल, आपको मालूम है कि वलीद हमसे क्या चाहता है? जिस पर नवासा रसूल ने फरमाया, हाँ, माविया मर चुका है, इसके बेटे ने निज़ाम सल्तनत अपने हाथ में ले लिया है और
ولید نے لوگوں کو اس لیے بلایا ہے کہ ہم یزید کے لیے بیعت کریں، تم لوگوں کا کیا ارادہ ہے؟ عبد الرحمن بن ابو بکر نے کہا میں گھر کے دروازے بند کر لیتا ہوں اور میں بیعت نہیں کروں گا۔ عبداللہ بن عمر بولے میں قرأت قرآن اور محراب و مسجد کے ساتھ منسلک ہوں۔ عبداللہ بن زبیر نے کہا میں یزید کی بیعت کرنے والا ہرگز نہیں۔ امام علی مقام اپنے دوست احباب کو لے کر ولید کے محل کی طرف روانہ ہوئے اور سب سے فرمایا میں اس شخص کے پاس جا رہا ہوں، جس وقت آپ میری آواز بلند سنیں تو اندر آ جانا ورنہ حرکت نہ کرنا۔ امام علی مقام ولید کے پاس پہنچے، اسے سلام کیا، اس نے سلام کا جواب دیا۔ امام نے فرمایا خدا تم لوگوں کی حالت بہتر کر دے، لیکن اس طرف سے کوئی جواب نہ آیا۔ جب امام بیٹھ گئے تو ولید نے یزید کا خط پڑھ کر سنایا، امیر معاویہ کے انتقال کی خبر دی اور یزید کی بیعت کی دعوت دی۔ امام علی مقام نے فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ ایک بڑی مصیبت آئی ہے اور اس وقت ہمارے لیے بیعت کا موقع و محل نہیں ہے۔ ولید نے اصرار کیا کہ بیعت کے بغیر دوسرا کوئی راستہ نہیں۔ امام علی مقام نے فرمایا کہ ولید میں ایسا شخص نہیں جو خفیہ طور پر بیعت کے لیے راضی ہو جائے، کل جب تم برسر عام لوگوں کو بیعت کے لیے طلب کرو گے تو مجھے ان کے ہمراہ دعوت دینا۔ ولید نے کہا اے ابا عبداللہ آپ واپس تشریف لے جائیں اور کل لوگوں کے ہمراہ میرے پاس تشریف لائیں۔ اس پر مروان بن حکم بولا کہ اگر یہ تیرے ہاتھ سے نکل گئے تو گھر کے سوا کچھ حاصل نہ ہوگا، یا تو ان کی بیعت لے یا ان کا سر جدا کر دے۔ امام علی مقام نے مروان کی یہ بات سنی تو فوری طور پر کھڑے ہو گئے اور فرمایا اے خارجی کے بیٹے، تو میرے قتل کا حکم دیتا ہے، تو یہ بکواس کرتا ہے، پلید انسان، مجھے اللہ تعالیٰ کی قسم میں تجھ سے اور تیرے ساتھیوں سے ایک طویل جنگ کروں گا۔ اس کے بعد آپ وہاں سے واپس آ گئے۔ مروان نے غصے سے ولید سے کہا تو نے میری مخالفت کی ہے اور تو نے اپنے اور اپنی نسل کے لیے ہلاکت کے راستے کا انتخاب کیا ہے۔ اس کے بعد مروان سخت غصے کی حالت میں اس کی مخالفت دل میں لے کر اٹھا اور چلا گیا۔ اس کے بعد ولید نے عبداللہ بن زبیر کا پتہ چلایا اور مسلسل پیغام رساں ان کی طرف بھیجتا رہا۔ عبداللہ بن زبیر ان سے کہتے کہ تم اس امر میں غور و فکر کرو اور ہمیں بھی موقع دو، اس قدر جلد بازی سے کام نہ لو۔ لیکن ولید اپنی ضد پر اڑا رہا اور لوگوں کو حضرت عبداللہ بن زبیر کے پاس بھیجتا رہا، جو ان کے پاس آ کر کہتے کہ جلدی امیر کے پاس حاضر ہو ورنہ ہم تجھے قتل کر دیں گے۔ عبداللہ بن زبیر راتوں رات مدینہ سے مکہ کی طرف ہجرت کر گئے۔ اسی رات ولید نے لوگوں کو امام علی مقام کے لیے بھیجا کہ انہیں ساتھ لیے بغیر ہرگز واپس نہ آئیں، لیکن امام علی مقام بھی مدینہ سے مکہ کے لیے روانہ ہو چکے تھے۔ مدینہ سے روانگی سے قبل امام علی مقام روضہ رسول پر حاضر ہوئے، قبر کو تھام کر خوب روئے اور کہا میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں یا رسول اللہ، آپ کے پاس سے بحالت مجبوری جا رہا ہوں۔ یہ میری اور آپ کی جدائی مجبوری کے باعث ہے کہ مجھ سے یزید شراب خور اور فاسق کی بیعت قبول کرنے کے لیے زبردستی کی جا رہی ہے۔ اگر میں بیعت کرتا ہوں تو کفر اختیار کرتا ہوں، اگر انکار کرتا ہوں تو قتل کر دیا جاؤں گا، بس میں آپ کے پاس سے بحالت مجبوری جا رہا ہوں۔ اس کے بعد آپ پر تھوڑی دیر کے لیے غنودگی طاری ہوئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ کے نزدیک کھڑے ہیں اور فرماتے ہیں بیٹا تمہاری والدہ والد اور بڑے بھائی میرے پاس آ چکے ہیں، اب ہم تمہارے لیے مشتاق ہیں، جلد ہمارے پاس آؤ۔ جب تمہیں شہادت مل جائے گی تو تمہیں ہمارے پاس آ کر وہ مراتب حاصل ہوں گے جو اپنی آنکھوں سے دیکھو گے۔ سفر پر روانگی کے دوران عبداللہ بن متی قرشی نے حضرت امام حسین سے ملاقات کی اور عرض کی کہ میں آپ پر فدا ہوں، جب آپ مکہ پہنچ جائیں تو وہاں سے آگے ہرگز سفر نہ کریں اور شہر امن میں رہیں، آپ وہاں پر قیام کریں اور مکہ کے لوگوں سے پیار و محبت سے پیش آئیں، وہاں پر اپنے خطیب مقرر کریں تاکہ وہ لوگوں کو بتائیں کہ خلافت کے سب سے زیادہ حقدار آپ ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کوفہ کی جانب رخ کر لیں، وہ منحوس شہر ہے، آپ کے والد بزرگوار اس شہر میں شہید ہوئے، حرم خدا سے باہر نہ جائیے گا، حجاز اور یمن کے لوگ آپ کے ساتھ ہیں، اللہ کے واسطے میری یہ نصیحت قبول کریں اور خوشحال زندگی کو دوام بخشیں۔ امام علی مقام نے فرمایا خدا تجھے جزائے خیر دے، میں تیری یہ نصیحت قبول کرتا ہوں۔
امام علی مقام جب مکہ پہنچے تو لوگوں نے آپ کی خدمت میں دور دور سے آنا جانا شروع کر دیا۔ عبداللہ بن زبیر کے دل میں امام علی مقام کی وجہ سے ایک کھٹکا سا پڑ گیا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ جب تک امام علی مقام لوگوں میں موجود ہیں کوئی شخص بھی ان کی بیعت نہیں کرے گا، کیونکہ جو مقام و منزلت امام علی مقام کی ہے وہ ان کی نہیں ہے۔ ادھر جب کوفہ میں امیر معاویہ کے انتقال کی خبر پہنچی تو اہل کوفہ نے یزید کی بیعت سے انکار کر دیا، اور وہ یہ کہتے تھے کہ امام علی مقام یزید کی بیعت سے انکار کر چکے ہیں اور مکہ تشریف لے گئے ہیں، لہٰذا ہم یزید کی بیعت نہیں کریں گے۔ اہل کوفہ نے امام علی مقام کے نام خطوط لکھنے شروع کر دیے۔ خطوط میں اہل کوفہ تقاضا کرتے کہ ہم آپ کے سوا کسی اور کو امام نہیں جانتے، آپ ہمارے پاس تشریف لائیں، ہم آپ کا نفع اپنا نفع اور آپ کا نقصان اپنا نقصان سمجھتے ہیں۔ اگر آپ خود تشریف نہیں لا سکتے تو اپنے خاندان میں سے کسی ایسے شخص کو بھیج دیں جو اللہ تعالیٰ کے احکام اور آپ کے جد کی سنت کے مطابق ہمیں ہدایت کرے۔ امام علی مقام نے اہل کوفہ کے نام جوابی خط لکھا کہ آپ لوگوں کی یہ رائے کہ میرے علاوہ کسی اور کو امام نہیں جانتے، میں نے غور کیا، مجھے اپنے پاس اس لیے بلانا چاہتے ہیں کہ ہم اور آپ دین خدا پر متحد ہو جائیں۔ میں اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کو جو میرے خاندان میں بہت معزز ہیں آپ کے پاس بھیج رہا ہوں، انہیں اس امر پر مامور کیا ہے کہ وہ آپ لوگوں کی حسن نیت اور دوسرے حالات سے مجھے آگاہ کریں، میں بھی انشاءاللہ آپ کے پاس جلد آؤں گا۔